खामोशी कह रही है कान में क्या, खामोशी कह रही है कान में क्या, आ रहा है मेरे गुमान में क्या। वाह वाह, मेरी हर बात बेअसर ही रही, वाह, मेरी हर बात नक्श है कुछ मेरे बयान में क्या। मेरी हर बात बेअसर ही रही, नक्श है कुछ मेरे बयान में क्या। भाई मुझको तो कोई टोकता भी नहीं। हाय क्या शेर कहा है, वाह वाह। मुझको तो कोई टोकता भी नहीं, यही होता है खानदान में क्या। वाह वाह। बोलते क्यों नहीं मेरे हक में, बोलते क्यों नहीं मेरे, बोलते क्यों नहीं, पागले पड़ गए जबान में क्या। वाह। हमें शाम ही से दुकानें दीद है बंद, शाम ही से दुकानें दीद है, शाम ही से दुकानें दीद है बंद, नहीं नुकसान तक दुकान में क्या। शाम ही से दुकानें दीद है बंद, नहीं नुकसान तक दुकान में क्या। अपनी महरूमियां छिपाते हैं। वाह बहुत अच्छा है, वाह। अपनी महरूमियां छिपाते, हम गरीबों की आन बान में। वाह। अब वो मिले तो ये पूछना है मुझे, अब भी हूँ मैं तेरी अमान में बहुत क्या। अच्छा, वाह वाह। वो मिले, वाह वाह वाह, तो ये पूछना है मुझे, अब भी हूँ मैं तेरी अमान में क्या। है नसीम बहार गर्दालूद, है नसीम बहार गर्दालूद, खाक उड़ती है उस मकान में। बहुत अच्छा, वाह वाह। नसीम बहार खाक उड़ती है उस मकान में क्या। यूं जो तकता है आसमान को तू, यूं जो तकता है, कोई रहता है आसमान में क्या। यूं जो तकता है आसमान को तू, कोई रहता है आसमान में क्या। ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, चैन क्यों नहीं पड़ता, चैन क्यों नहीं पड़ता। एक ही शख्स था जहान में, वाह वाह वाह, मुझे वाह वाह वाह, क्यों नहीं पड़ता, वाह वाह। एक ही शख्स था जहान में। वाह। यूं तो अपने कासिदाने दिल के पास, यूं तो अपने कासिदाने दिल के पास, जाने किस किस के लिए पैगाम हैं। यूं तो अपने कासिदाने दिल के पास, जाने किस किस के लिए पैगाम हैं। पर लिखे हैं मैंने जो औरों के नाम, पर लिखे हैं मैंने जो औरों के नाम, मेरे वो खत भी तुम्हारे नाम हैं, मेरे वो खत भी तुम्हारे नाम हैं। ये तेरे खत तेरी खुशबू, ये तेरे ख्वाबो ख्याल, ये तेरे खत तेरी खुशबू, ये तेरे ख्वाबो ख्याल, मताए जाहें तेरे कौल और कसम की तरह। ये तेरे खत तेरी खुशबू, ये तेरे ख्वाबो ख्याल, मताए जाहें तेरे कौल और कसम की तरह। गुज़श्ता साल इन्हें मैंने गिन के रखा था, गुज़श्ता साल इन्हें मैंने गिन के रखा था, किसी गरीब की जोड़ी हुई रकम की तरह। कितने जालिम हैं जो ये कहते हैं, कितने जालिम हैं जो ये कहते हैं, तोड़ लो फूल फूल छोड़ो मत। कितने जालिम हैं जो ये कहते हैं, तोड़ लो फूल फूल छोड़ो मत। बाग़बां हम तो इस ख्याल के हैं, बाग़बां हम तो इस ख्याल के हैं, देख लो फूल फूल तोड़ो मत। कि जी ही जी में वो जल रही होगी, जी ही जी में वो जल रही होगी, चांदनी में टहल रही होगी। जी ही जी में वो जल रही होगी, चांदनी में टहल रही होगी। चांद ने तान ली है चादर अब्र, निजाम, चांद ने तान ली है चादर अब्र, अब वो कपड़े बदल रही होगी। चांद ने तान ली है चादर अब्र, अब वो कपड़े बदल रही होगी। वाह वाह। सो गई होगी
وہ شفق اندام سبز قندیل جل رہی ہوگی، سو گئی ہوگی وہ شفق اندام سبز قندیل جل رہی ہوگی، سبز قندیل جل رہی ہوگی، سرخ اور سبز وادیوں کی طرف، سرخ اور سبز وادیوں کی طرف وہ میرے ساتھ چل رہی ہوگی، سرخ اور سبز وادیوں کی طرف وہ میرے ساتھ چل رہی ہوگی۔ چڑھتے چڑھتے، ایک مسلسل غزل ہے، چڑھتے چڑھتے کسی پہاڑی پر، چڑھتے چڑھتے کسی پہاڑی پر اب وہ کروٹ بدل رہی ہوگی، چڑھتے چڑھتے کسی پہاڑی پر اب وہ کروٹ بدل رہی ہوگی۔ نیلگوں جھیل ناف تک پہنے، نیلگوں جھیل ناف تک پہنے صندلی جسم مل رہی ہوگی، نیلگوں جھیل ناف تک پہنے صندلی جسم مل رہی۔ مجھ میں کب باقی رہے ہوش و حواس، مجھ میں کب باقی رہے ہوش و حواس، وہ گھنی پلکیں جو بوجھل ہو چلی، کھینچنی تھی اپنی تصویر جنوں، کھینچنی تھی اپنی تصویر جنوں، بیٹھے بیٹھے اس کی زلفیں کھینچ لی، کیا کہنے، سر ہی اب پھوڑیے ندامت میں، واہ، سر ہی اب پھوڑیے ندامت میں، نیند آنے لگی ہے فرقت میں، کیا کہنے، ہیں دلیلیں تیرے خلاف مگر، واہ، ہیں دلیلیں تیرے خلاف ساغر مگر، سلیم کوثر، ہیں دلیلیں تیرے خلاف مگر سوچتا ہوں تیری حمایت میں، کیا کہنے، عشق کو درمیان لاؤ کہ میں چیختا ہوں بدن کی وسرت میں، کیا کہنے، عرض کر رہا ہوں کہ یہ کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم، واہ، جانی جی یہ کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم روٹتے اب بھی ہیں مروت میں، کیا کہنے، اس کے پہلو سے لگ کے چلتے ہیں ہم کہیں ٹالنے سے ٹلتے ہیں، اس کے پہلو سے لگ کے چلتے ہیں ہم کہیں ٹالنے سے ڈلتے ہیں، ہم کہیں ٹالنے سے میں اسی طرح تو بہلتا ہوں یارو، میں اسی طرح تو بہلتا ہوں اور سب جس طرح بہلتے ہیں، کیا کہنے، وہ ہے جان اب ہر ایک محفل کی، ہم بھی اب گھر سے کم نکلتے ہیں، کیا کہنے، وہ ہے جان کیا کہنے، اب ہر ایک محفل کی، ہم بھی اب گھر سے کم نکلتے ہیں، کیا تکلف کریں یہ کہنے، واہ، کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، کیا تکلف کریں، ڈاکٹر سنو وہ میرا علاج بھی کرو، کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، جو بھی خوش ہے ہم اس سے جلتے ہیں، ہاں، ہے اسے دور کا سفر درپیش، واہ، ہے اسے دور دور کا سفر درپیش، ہم سنبھالے نہیں سنبھلتے، کیا کہنے، کیا کہنے، ہے اسے سنبھالے دور کا سفر درپیش، ہم کیا کہنے، کیا امیجن ہے صاحب، ہے اسے دور کا سفر درپیش، واہ واہ جوش بھائی، سنبھالے کیا نہیں، کہنے جوش بھائی، واہ واہ واہ، ہے عجب، ہے عجب فیصلے کا صحرا بھی، واہ، ہے عجب فیصلے کا صحرا بھی، چلنا پڑیے تو پاؤں جلتے، کیا کہنے، جلتے، ہو رہا ہوں میں کس طرح برباد، کیا کہنے، ہو رہا ہوں، ہو رہا ہوں میں کس طرح برباد، دیکھنے والے ہاتھ ملتے، کیا کہنے، تم بنو رنگ تم بنو خوشبو، ہاں ہاں ہاں، تم بنو رنگ تم بنو خوشبو، ہم تو اپنے سخن میں ڈھلتے ہیں، کیا، مہک اٹھائے آنگن اس خبر سے، مہک اٹھائے آنگن اس خبر سے، وہ خوشبو لوٹ آئی ہے سفر سے، ہاں تشنا جانی جدائی نے اسے دیکھا سرے بام، ہاں ہاں، میرٹھ کے ایک محلے میں جدائی نے اسے دیکھا سرے بام، دریچے پر
شفق کے رنگ برسے، کیا جدائی کہنے نے ہیں جون بھائی، اسے کیا دیکھا سرے بام، منصور جاوید دریچے پر شفق کے رنگ برسے، میں اس دیوار پر چڑھ تو گیا تھا، یار عجب شعر ہے یہ شعر ہی عجیب ہے، میں اس دیوار پر چڑھ تو گیا تھا، اتارے کون اب دیوار پر سے، میں اس دیوار پر چڑھ تو گیا تھا، اتارے کون اب دیوار پر سے، گلا ہے ایک گلی سے شہر دل کی، گلا ہے یار ہم چشمہ لگانے کا بڑی بری بات ہے، گلا ہے ایک گلی سے شہر دل کی، میں لڑتا پھر رہا ہوں شہر بھر سے، اسے دیکھے زمانے بھر کا یہ چاند ہماری چاندنی سائے کو ترسے، اسے دیکھے زمانے بھر کا یہ چاند ہماری چاندنی سائے کو ترسے، میرے مانند لوگ پڑھتے ہیں میری مانند، یہ مذکر ہے، میرے مانند گزرا کر میری جان، میرے مانند گزرا کر میری جان، کبھی تو خود بھی اپنی رہ گزر سے، ہر بار میرے سامنے آتی رہی ہو تم، ہر بار میرے سامنے آتی رہی ہو تم، ہر بار تم سے مل کے بچھڑتا رہا ہوں میں، کیا کہنے جون بھائی، ہر بار میرے سامنے آتی رہی ہو تم، ہر بار تم سے مل کے بچھڑتا رہا ہوں میں، تم کون ہو یہ خود بھی نہیں جانتی ہو تم، تم کون ہو میں کون ہوں یہ خود بھی نہیں جانتا ہوں میں، تم کون ہو یہ خود بھی نہیں جانتی ہو تم، میں کون ہوں یہ خود بھی نہیں جانتا ہوں میں، تم مجھ کو جان کر ہی پڑی ہو عذاب میں، تم مجھ کو جان کر ہی پڑی ہو عذاب میں، اور اس طرح خود اپنی سزا بن گیا ہوں میں، کیا کہنے تم مجھ کو جان کر ہی پڑی ہو عذاب میں، اور اس طرح خود اپنی سزا بن گیا ہوں میں، تم جس زمین پر ہو میں اس کا خدا نہیں، تم جس زمین پر ہو میں اس کا خدا نہیں، بس سر بسر اذیت و آزار ہی رہو، تم جس زمین پر ہو میں اس کا خدا نہیں، بس سر بسر اذیت و آزار ہی رہو، بیزار ہو گئی ہو بہت زندگی سے تم، بیزار ہو گئی ہو بہت زندگی سے تم، بیزار ہو گئی ہو تو بیزار ہی رہو، کیا کہنے تم کو یہاں کے سایہ و پرتوں سے کیا غرض، تم کو یہاں کے سایہ و پرتوں سے کیا غرض، تم اپنے حق میں بیچ کی دیوار ہی رہو، کیا کہنے میں ابتدائی عشق سے بے مہر ہی رہا، یہ بھی ایک ٹیکنیک ہے صاحب زندگی کی، میں ابتدائی عشق سے بے مہر ہی رہا، تم انتہائی عشق کا معیار ہی رہو، کیا کہنے تم خون تھوکتی ہو یہ سن کر خوشی ہوئی، تم خون تھوکتی ہو یہ سن کر خوشی ہوئی، اس رنگ اس ادا میں بھی پرکار ہی رہو، کیا کہنے تم کیا کہنے خون جون بھائی؟ تھوکتی ہو کیا کہنے جون بھائی، یہ سن کر خوشی ہوئی، کیا کہنے اس رنگ اس ادا میں بھی پرکار ہی رہو، میں نے یہ کب کہا تھا محبت میں ہے نجات، میں نے یہ کب کہا تھا کہ محبت میں ہے نجات، میں نے یہ کب کہا تھا وفاداری رہو، میں نے یہ کب کہا تھا محبت میں ہے نجات، میں نے یہ کب کہا تھا وفاداری رہو، اپنی متاع شوق لٹا کر میرے لیے، اپنی متاع شوق لٹا کر میرے لیے بازار التفات میں نادار ہی رہو، میں نے یہ کب کہا تھا محبت میں ہے نجات، میں نے یہ کب کہا تھا وفادار ہی رہو، جب میں تمہیں نشاط محبت نہ دے سکا، جب میں تمہیں نشاط محبت نہ دے سکا، غم میں کبھی سکون رفاقت نہ دے سکا، جب میرے سب چراغ تمنا ہوا کے ہیں، جب میرے سب چراغ تمنا ہوا کے ہیں، جب میرے سارے خواب کسی بے وفا کے ہیں، پھر مجھ کو چاہنے کا تمہیں
कोई हक नहीं, फिर मुझको चाहने का तुम्हें कोई हक नहीं, तन्हा कराने का तुम्हें कोई हक नहीं। क्या कहने? कोई ताल्लुक ही न रहे, कोई ताल्लुक ही न रहे, जबकि सबब भी बाकी हो। वाह वाह वाह। कोई ताल्लुक ही अनवर, कोई ताल्लुक ही न रहे, जबकि सबब भी बाकी हो। क्या मैं अब भी जिंदा हूँ? क्या तुम अब भी बाकी हो? वाह वाह। एक गली थी जब उससे हम निकले, एक गली थी जब उससे हम निदा निकले। अनवर सुनो, हाँ, एक गली थी जब उससे हम निकले, ऐसे निकले कि जैसे दम निकले। वाह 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 वाह। एक गली थी वाह वाह जब उससे हम निकले, ऐसे निकले कि जैसे दम। ऊंचे आरज़ू जो था उसमें, क्या कहने? ऊंचे आरज़ू जो था उसमें जुल्फ़े जाना तरह के खम निकले। वाह वाह वाह। ऊंचे आरज़ू जो था उसमें जुल्फ़े जाना तरह के खम निकले। जो फिरे दर बदर यहाँ वो लोग, जो फिरे दर बदर यहाँ वो लोग, अपने बाहर बहुत ही कम निकले। भाई वाह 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 वाह। दर बदर यहाँ वो लोग, अपने बाहर बहुत अच्छे। वाह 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 वाह। जो फिरे दर बदर यहाँ वो लोग, अपने बाहर बहुत ही कम निकले। जिनसे दिल का मामला होता, जिनसे दिल का मामला, जिनसे दिल का मामला होता, यहाँ बहुत कम ही ऐसे हम निकले। वाह, यही के है यहाँ से। सुनिए अभी आखिरी शेर सुनिए। आग दिल शहर में लगी जिस दिन, आग जिस शहर में लगी जिस दिन, सबसे आखिर में वहां से हम निकले। वाह। आग दिल शहर में लगी जिस दिन, सबसे आखिर में वहां से हम निकले। जौन ये जो वजूद है, ये वजूद, वाह। जौन ये जो वजूद है, ये वजूद क्या बनेगी अगर अदम निकले। वाह वाह वाह। किसी से अहदो पैमा कर न रही हो, तुम इस बस्ती में रही हो। किसी से अहदो पैमा कर न रही हो, तुम इस बस्ती में रही हो, कर न रही हो। ये सफर करना है आखिर दो पलक भी, सफर करना है आखिर दो पलक भी, सफर लंबा है बेबिस्तर न रही हो। सफर हर एक हालत के बैरी हैं ये लम्हे, हर एक हालत के बैरी हैं, किसी गम के भरोसे पर न रही। सहूलत से गुजर जाओ मेरी जान, सहूलत से गुजर जाओ मेरी जान, कहीं जीने की खातिर मर न रही हो। हमारा उम्र भर का साथ ठहरा, हमारा सो मेरे साथ तो दिन भर न रही हो। सवेरे ही से घर आ जाइयो आज, सवेरे ही से घर आ जाइयो आज, है शाम वाक़या बाहर न रही। कहीं छिप जाओ तहखानों में जाकर, कहीं छिप जाओ तहखानों में जाकर, शबे फितना है अपने घर में रहियो। बहुत दुश्वार हो जाएगा जीना, बहुत दुश्वार हो जाएगा यहाँ तुम जात के अंदर न रहियो। नजर पर बार हो जाते हैं मंजर, नजर पर बार हो जाते हैं, जहाँ रही हो वहाँ अक्सर न रहियो। करता है हाँ हूँ मुझ में, करता है हाँ हूँ मुझ में, कौन है बेकाबू मुझ में। यादें हैं या बलवा है, यादें हैं चलते हैं डाकू मुझ में। ले डूबी जो नाव मुझे, ले डूबी था उसका चप्पू मुझ में। जाने किनके चेहरे हैं, जाने किनके बेचश्मों अबरू मुझ में। अभी बहारा मुश्दा है, अब भी बहारा मुश्दा है, एक खिज़ां खुशबू मुझ में। ढूंढती है एक आहू को, ढूंढती है एक आहू को, एक मादा आहू मुझ में। आदम इबलीस और खुदा, आदम इबलीस और खुदा, कोई नहीं यस्सू मुझ में। जाने किसकी आंखों से, जाने किसकी आंखों से
بہتے ہیں آنسو مجھ میں، جانے کس کی آنکھوں سے بہتے ہیں آنسو مجھ میں تو ایک جہنم ہوں، میں تو ایک جہنم ہوں، کیوں رہتا ہے تو مجھ میں تو ایک جہنم ہوں، کیوں رہتا ہے تو مجھ میں، جون کہیں موجود نہیں۔